बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, आज हम लोग जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन के दो शोधा के नाम पे है। 8 फरवरी को 2024 को जिस दिन शाम को पोलिंग ख़त्म हुई और फॉर्म 45 लिए जा रहे थे मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन से पूरे पाकिस्तान पे, उस दिन हमारे दो नौजवान बच्चे वो फॉर्म 45 लेते हुए उनको शहीद किया गया था। आज मेरे यहां पे रफ़क़ाकार मेरे साथी आपको डिटेल से बताएंगे। एक का नाम मोहसिन खान, या आप उनकी तस्वीर देख लें, उनके लायकीन भी यहां पे मौजूद हैं। मोहसिन खान। दूसरे हमारे साथी, ये 16 साल इनकी उम्र है, हसन ज़िया। ये भी इनकी तस्वीर आप देख लें। बुनियादी तौर पे हम लोग ये पूछना चाहते हैं और हम लोग इन्वेस्टिगेशन भी डिमांड करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह केपी में हमारी हुकूमत भी आई है और मैं खुद चीफ मिनिस्टर अली अमीन खान गंडापुर से ये बात करूंगा कि वहां पे एक इम्पार्शल इंक्वायरी होनी चाहिए और जो लोग इसके इन साथियों के कत्ल में मुलव्वस हैं उनको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए। पर बात ही आती है कि यह सिर्फ शांगला की कहानी नहीं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में लोगों को डराया गया, धमकाया गया। फॉर्म 45 लेते हुए पुलिस ने लोगों को ज़द-ओ-क़ौफ़ किया, उसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मानी ही वो तहरीक जो इंसाफ की जस्तजू करती हो। हम लोगों के कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने बारहा बार हमें एक चीज की तलकीन की है। जेल में बैठे हुए भी उन्होंने एक ही चीज के बारे में बात करते हैं। वो मैं तकरीबन 10 महीने पहले उनसे मेरी एक हफ्ता पहले मुलाकात हुई थी। सलाम के बाद उन्होंने सबसे पहली चीज ये कही थी कि रूल ऑफ लॉ के लिए हमने अपनी जद्दोजहद जारी रखनी है। एक शख्स जो कि जेल में बैठे हों, पाबंद सलासल हों, आदमी ख्याल सोचता है कि जी वो किसी और चीज के बारे में उनके जहन पे बात होगी, पर हमारे कायद इमरान खान साहब के जहन में रूल ऑफ लॉ है, क्योंकि वही वाहिद चीज है जो कि इस मुल्क को इस क्राइसिस में से निकाल सकता है। जिस तरह कि मैंने अपनी तकरीर जो मैंने बहैसियत उम्मीदवार वज़ीर आज़म के कौमी असेंबली के फ्लोर पे भी की थी, आप साथियों ने सुनी होगी, वहां पे भी मैंने यही कहा था कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। और आज इन शोधा की बात आज प्रेस कॉन्फ्रेंस पे भी कर रहे हैं और फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी होगी इंशाअल्लाह। ये आपके सामने मैंने इनका ओवरऑल पिक्चर आपके सामने रखी है। मैं अपनी बहन जनाब शंदाना गुलजार साहिबा, मेंबर कौमी असेंबली पेशावर से उनको दरख्वास्त करूंगा कि वो इसके बारे में आपको मजीद डिटेल्स दें और फिर हमारे MPA साहिबान हैं और यहां पे हमारे बाकी साथी हैं। ओवर टू यू शंदाना साहिबा। बहुत शुक्रिया सेक्रेटरी जनरल साहब, उमर भाई। ये एक ऐसा तकलीफ दे चैप्टर है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि हम देख रहे हैं कि हम फ़लस्तीन बनते जा रहे हैं, हम कश्मीर बनते जा रहे हैं। अपने ही लोग, चलो फ़लस्तीन में तो दुश्मन है जो हमारे मुसलमान भाई बहनों को शहीद कर रहा है, कश्मीर में तो दुश्मन बैठा है जो हमारे भाई बहनों को मार रहा है, यहां कौन बैठा है? और इन दो बच्चों का बाय द वे 2 शहीद हुए हैं, 12 जख्मी हुए हैं और इन दो को सीधे सर में गोली पड़ी है, स्नाइपर शॉट पड़ा है। आप मुझे बताएं कि आईन को तो आपने वैसे ही दफन कर दिया। आर्टिकल 15, 16, 17 हमें बोलने की इजाजत देता है, हमें एक जगह में खड़े होने की इजाजत करता है, हमें इजाजत देते हैं कि हम एसोसिएशन बनाएं, क्योंकि हम इंसान हैं, हम जानवर नहीं हैं। हमें हक है सोचने का, हमें हक है बोलने का। लेकिन इनके साथ जो हुआ इस वक्त, ये फस्तायत और बर्बरियत आपको एक चीज बता रही है, हम आपके घर पे छापे भी मारेंगे, हम आपसे आपके वोट भी चुराएंगे,
ہم جھوٹ بھی بولیں گے, اور پھر اگر آپ اس پہ پروٹیسٹ کریں گے, احتجاج کریں گے, تو ہم آپ کو گولیاں بھی ماریں گے. کجا قانون, کجا آئین, اور مار کس کو رہے ہیں؟ پاکستانی بچوں کو. یہ اگر پیپلز پارٹی کے ہوتے یا نون لیگ کے ہوتے, جو ایف کے, یہ پھر بھی پاکستانی بچے تھے. یہ اگر پولیس کے ہوتے, فوج کے ہوتے, نیوی کے ہوتے, پھر بھی پاکستانی تھے. ہماری عقل کہاں گئی ہے کہ ہم پاکستانی خون بہاتے ہیں ایک بندے کو نیشنل اسمبلی میں بٹھانے کے لیے؟ 6000 ووٹوں سے امیر مقام صاحب ہار رہے تھے. آپ نے نقلی فارم 47 نکال دیا, ٹھیک ہے, آپ ایم این اے بن گئے. کیا ان دونوں بچوں کا قتل بہت ضروری تھا؟ آپ کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو کہ پاکستانی کا دشمن ہوگا صرف ایک نیشنل اسمبلی کی سیٹ کے لیے؟ کیا 2 مائیں جن کی گودیں ہم نے اجاڑی ہیں, آج ویمنز ڈے ہے, ان ماؤں سے کوئی پوچھے گا کہ وہ 9 مہینے آپ نے پیٹ میں پالا, پھر ان کو جوان کیا, سکول, ہسپتال, کالج, اور پھر ان کو کسی نے ایسے مار دیا؟ کیا وہ پولیس نہیں تھی جنہوں نے ان کو گولیاں ماری؟ کیا وہ پاکستانی نہیں تھے؟ اور ان بچوں کا گناہ کیا تھا؟ کیا یہ پروٹیسٹ نہیں کر سکتے؟ کیا آپ کا آئین سسپینڈ ہو چکا ہے؟ اگر ہو چکا ہے, پلیز ایک نوٹیفیکیشن کروا دے سپریم کورٹ سے کہ جی آئین ختم ہے پاکستان میں, قانون ختم ہے پاکستان میں, ہم وہ کریں گے جو ہماری مرضی ہوگی, ہم نہ رنگ دیکھیں گے نہ دین دیکھیں گے, جس کا دل کرے گا اس کو گولی ماریں گے. اور یہ یاد رکھیں, یہ جو ظلم کی سونامی ہوتی ہے نا, یہ رکتی پھر نہیں ہے. یہ آپ کے گھر میں بھی ہوگی, یہ آپ کے گھر میں بھی ہوگی. کہاں یہ چیز رکے گی؟ یہ معاملہ کہاں جا کے رکے گا؟ ہم تو 45 اور 47 فارم کے لیے چیخ کے تھک گئے ہیں, لیکن کیا اس کے لیے ہمیں اپنی جانیں بھی دینے پڑیں گی؟ خان صاحب کو تو جیل میں بٹھا دیا, 13,000 ورکرز کو جیل میں بٹھا دیا, لوگوں کو اٹھوا رہے ہیں. انٹرنیشنل ویمنز ڈے پہ میں یہ بات کرتی ہوں, جو ہوا عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ, قاسم سوری کی بیوی کے ساتھ, شہریار افریدی کی بیوی کے ساتھ, میری ماں کے ساتھ, ان سب کے ساتھ, ان کے گھر والوں کے ساتھ, یہ چیز کہاں جائے گی؟ صرف نیشنل اسمبلی میں بیٹھنے کے لیے, سیٹیں پکڑنے کے لیے. 40 سال تو آپ ان سیٹوں پہ بیٹھے ہیں, آپ نے کیا تیر مار لیا جو اب مار لیں گے؟ یہ 2 شہادتیں ضائع نہیں جائیں گی. اور یہ یاد رکھیں کہ جن لوگوں نے اسمبلی میں جھوٹے قرآن کی قسمیں کھائی, فارم 47 والوں نے, یہ تو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ہلاک ہو گئے. آپ جب قرآن پہ جھوٹی قسم کھائیں گے, وہ آپ کا پیچھا کرے گی. ہم تو صرف بے گناہوں کے لیے یہاں بیٹھے. میں اسے زیادہ بات نہیں کروں گی, میں ہینڈ اوور کروں گی اپنے بھائی شاہد خٹک کو, سیمابیہ کو, پھر ان کی فیملی آپ کو فل ڈیٹیلز دے گی. بٹ یہ یاد رکھیں, یہ پی ٹی آئی کا مسئلہ نہیں, یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. آپ نوجوانوں کو ماریں گے, شروعات 2 سے کریں گے, بعد 2000 پہ جائے گی, یہ نہیں رکے گی. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور سب سے پہلے میں تمام میڈیا کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, چونکہ نہ میں پارٹی کا ترجمان ہوں اور نہ روٹین میں آپ لوگوں کے ساتھ میری بات ہوتی ہے. آج پریس کانفرنس میں آنے کا مقصد میرا صرف یہی ہے, چونکہ یہ دونوں جو شہادت ہوئے ہیں, یہ دونوں نوجوان, ان کا تعلق چونکہ انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے رہا ہے, اور میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا پروونشل پریزیڈنٹ رہا ہوں, اور دوسری بات ایم این اے الیکٹ ہوں, اور میرا نام شاہد خٹک ہے, زیادہ میڈیا کے دوست جانتے ہیں. جی دیکھیں, یہ انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی بنیاد ہم نے 2007 میں, ہمارے فاؤنڈنگ پریزیڈنٹ مراد سعید رہے, اور تنظیم کو بنانے کا مقصد اور ان کا نعرہ ہی ہمارا یہی تھا کہ ہم جسٹس, نالج اور ٹالرنس کے اوپر کام کریں گے, کہ جتنے بھی طلبہ ہیں ہم ان کو انصاف کے دائرے میں رہ کر ان کو برداشت کا درس دیں گے, اور ان کو موقع فراہم کریں گے کہ وہ اس ملک کو لیڈ کریں اور وہ لیڈرز بنیں. لیکن مراد سعید کا ایک بہت فیمس نعرہ تھا کہ وہ میرے خواب سے ڈرتا ہے.